cheap posh with mutton. What's he doing? افسوس یہ اللہ تعالیٰ بہت اس ہائی فائی جگہ یہ اس ٹورسٹ یور سوچا پز پہ اس نیران یہ تھومت مل جنت گارن ہوت کم طریقہ پکزو تمی طریقہ پکان مگر اللہ تعالیٰ سن منشی اس یہ کالس یہ گو ساڑھے بہ بجے شروع ہاؤس بوٹ انڈیا پیلس مجھے لاسٹ کس بیڈ روم پانچ بیڈ روم تمہیں پہ جرسی ہاؤس بوٹ جرسی تمہیں پہ للیف اوارڈ تمہیں پہ حضرت نیو مہاراجا پیلس پہ ہاؤس بوٹ فلورا یہ سو پٹ بیس رویل پیراڈائز یہ زن ٹور وری تک گمت بنتی سن سوس ڈسمینٹل کر پہ ریکنسٹن کرمت تک سو ٹور بیڈ روم ناؤ یہ اربہ بز خربہ بجس روپیس اہس نقصان مگر اچھا کھانا سہارا کھانا سائڈ بزنسا کھانا بچہ نہیں سرکاری ملازم یا کھانا باق تجارت نہیں ٹرانسپورٹ نہیں ٹیکسی نہیں یا ہوٹل نہیں اچھا یہ اوزگار بیس ون مکلے اہم اوزگار نش وی خدا بیس حاکم کیا کرن کیا ہک نہیں رپیٹ کرت اگر اگر تھی وچو امی ویب سائٹ ہاؤس بوٹ بڑیاری فیملی جرسی اور انڈیا پیلس آر نیو مہاراجا پیلس یو سی ہاؤ بیوٹفل دے آر اس خون جگر ان ہاؤس بوٹن لوگت اندر ٹورسٹ دن ہا واٹ آف بیوٹی نی دون دن بہت بہن اجنٹ اس کر تریم نائٹ تھی اس کر ژورم نائٹ تھی ایوری ڈے ریزرویشن اٹ واز اے فل آف ہاؤس بوٹ وت دا ٹورسٹ دا لاسٹ بیڈ روم انڈیا پیلس دا فائر اسٹارٹ 12:30 ایوننگ اسٹل اپ ٹو دس ٹائم اٹس برننگ سو سی بدقسمتی اتھ ونان انگریز پہ گورمنٹ اسل ویک سن اگر گورمنٹ پان وچ اچھو یا وچان اگر تم وچ کن جائے کھانا حادثہ گو ارجنٹ پہ تمس نیور ہاں اگر وہ امداد کرک نہیں کہین اچھا ارجنٹ لون اچھا ارجنٹ پرمیشن لکری اس پہ کرسا رحات کی اس پہ کرسا مدد اس دیسا گورمنٹ لون تک تھی سود کم یہ کرو بیس کھڑا اگر ٹورزم کشمیر میں ہندوستان تاون اگر کشمیر میں ٹورزم ختم مٹاون دس از دا وے دا پیپل آر کمنگ ٹو کشمیر ٹو سی بکاز دس از سمتھنگ اسپیشل یت مجھے اسپیشل ہاؤس بوٹ پہ گئی ہاؤس بوٹ دت یہ رب العالم سن مال ام پہ خدا پہ گورمنٹ سن اگر گورمنٹن وچ نقصان اہس گان تمس پہ ام قدم تلن ارجنٹ ودن نو ٹائم اور بت ون وول اچھا خام عیال